बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत पाकिस्तान ने तस्दीक कर दी है कि भारत का हमला अगले चंद दिनों में मुतवक्को है और इसकी बुनियाद दो किस्म की इतलात हैं। एक तो जो बरसर ज़मीन और दूसरी जो इंटेलिजेंस की बुनियाद पर जो चीज़ें मालूम हुई हैं उनमें ये तफसील भी शामिल है कि भारतीय हमले का नक्शा क्या है, कहाँ कहाँ वो हिट करेगा और कहाँ कहाँ वो फ़ौज दाखिल कर सकता है। इस पर हम बात करेंगे और साथ ही ये कि आलमी बरादरी का रद्द अमल क्या है और वो भारत के हमले को या भारत के मौक़िफ़ को किस नुक्ता नज़र से देखते हैं, और तीसरा फिर इस हवाले से पाकिस्तान की दाखिली सियासी सूरत हाल उसका भी हम जायज़ा लेंगे। तो सर फहरिस्त ये है कि इंडिया ने 1 मई से लेकर ऑनवर्ड अगले 3 दिन 4 दिन या एक हफ़्ते के दौरान पाकिस्तान पर एक हमले का मंसूबा बना लिया है और ये हमला 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक है सर्जिकल स्ट्राइक और एक है पाकिस्तान के बाज़ इलाकों में दाखिले की मनसूबाबंदी। अच्छा, इसका इशारा एक तो खैर बरसर ज़मीन मामला से मिल गया कि भारत ने मकबूजा कश्मीर और मगरबी पंजाब और हिमाचल प्रदेश इन इलाकों के उन काश्तकारों को जिनकी ज़मीनें बार्डर के साथ साथ वाक़ हैं, ये हुक्म दिया है कि वो 2 या 3 दिन के अंदर अंदर, बल्कि आज से तो 2 दिन बाकी रह जाएंगे। अगर ये 3 दिन का अल्टीमेटम था तो इसमें से 1 दिन गुजर गया और 2 दिन बाकी हैं। 2 दिन के अंदर अंदर अपनी फसलें काट लें और उसे महफूज मकामात पर ले जाएँ। यानी इसका मतलब ये है कि 2 दिन के बाद, आज से 2 दिन के बाद, आज के दिन शामिल करके परसों या तरसों यानी 1 मई या 2 मई को भारत हमला करेगा। और खैर इंटेलिजेंस इतलात के मुताबिक ये ज़रूरी नहीं कि 1 मई को हमला हो, बल्कि 1 मई के बाद किसी भी दिन, यानी हमला इमीनेंट है। चंद दिनों के अंदर अंदर ये हमला हो सकता है। 1 को भी हो सकता है, 2 को भी हो सकता है और मई के पहले हफ्ते में किसी भी दिन हो सकता है। और हमले के लिए जो शहर सुनने में आ रहे हैं उनमें एक बहावलपुर का इलाका है, एक मुरीद के है और एक हाफिज़ सईद की रिहाइशगाह के हवाले से लाहौर का नाम भी आ रहा है। और वैसे इतलात ये हैं कि हाफिज़ सईद लाहौर में जहाँ रहते थे अब वहाँ वो मौजूद नहीं है। ये एक इतला है, ये किसी सरकारी ज़रिए से नहीं मिली है। वैसे सुनने में आ रहा है कि हाफिज़ सईद वहाँ नहीं है। उनकी रिहाइश जौहर टाउन में थी, रिहाइश नहीं थी बल्कि वो नज़रबंद थे, गिरफ़्तार थे। और ये ज़ाहिर है कि इंडिया का ये मौक़िफ़ है कि ये असल में लश्कर तैयबा है जिसने ये हमला किया है। तो और इसमें जैश मोहम्मद भी शामिल हो सकती है। ये उनके मफरूज़े हैं। इन मफरूज़ों की बुनियाद पर इन तीनों शहरों में यानी उनका प्लान है कि वो टारगेटेड हमले करेंगे। ये टारगेटेड हमले हवाई जहाज़ के ज़रिए नहीं किए जाएंगे बल्कि मिज़ाइल के ज़रिए किए जाएंगे, इसलिए कि हवाई जहाज़ अगर इंडिया का आता है तो वो अपनी मंजिल मकसूद पर नहीं पहुंच सकता, रास्ते में गिरा लिया जाएगा। इसका इंतज़ाम पाकिस्तान के पास है और इंडिया की हुकूमत को भी इसकी इत्तला है कि हमारे जहाज़ अब इन डेस्टिनेशंस पर नहीं पहुंच सकते। बहुत कड़ी निगरानी है, रडार का सिस्टम है, इंटेलिजेंस का सिस्टम है, वो जो एयर सर्विलेंस है वो हमारी पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा जदीद है, जिसका तस्वर आज से 2-3 साल पहले भी नहीं मुमकिन नहीं था। 2-3 साल में 2019 के मुकाबले में बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने ना सिर्फ हासिल की है बल्कि ख़ुद तैयार भी की है, जिसके बाद इंडिया के जहाज़ों का पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होकर किसी जगह बमबारी करना बहुत मुश्किल काम है, जिसके लिए इंडिया तैयार शायद ना हो, बल्कि यकीनन नहीं होगा। वो मिज़ाइल के ज़रिए या ड्रोन तैयारे भी इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन ड्रोन तैयारों का बंदोबस्त भी है। इंडिया के ड्रोन तैयारे पाकिस्तान के अंदर किसी शहर में पहुंच जाए, ये बात भी बड़ी मुश्किल है। दूसरा इनका टारगेट जो है वो और भी ज़्यादा ख़तरनाक है। वो ये है कि आज़ाद कश्मीर और गिलगित में फ़ौज दाखिल करना। आज़ाद कश्मीर में वो माहौल उन्होंने पैदा कर दिया है। पिछले 5 दिनों से रोज़ाना रात को इंडिया की फ़ौज फायरिंग करती है, जहाँ से जवाब दिया जाता है। वहाँ कितना नुकसान होता है इंडिया की फ़ौज नहीं बता रही, पाकिस्तान की फ़ौज को पता है कितना नुकसान हुआ है, वो भी नहीं बता रहे, इसलिए कि पाकिस्तानी फ़ौज या पाकिस्तान एस्केलेशन नहीं चाहता। वो मामले को दबाना उनको तरजीह है, ना कि जंग। अगरचे
अपर हैंड इस जंग में पाकिस्तान का होगा, ये बात तो अब आलमी मीडिया भी लिख रहा है। इसके बावजूद पाकिस्तान जंग नहीं चाहता, तो ज़ाहिर है ये इंडिया और पाकिस्तान दोनों मुल्कों बल्कि खित्ते के मफाद में है कि जंग ना हो। अच्छा, गिलगित पर हमला और आज़ाद कश्मीर पर हमले के हवाले से मैं आगे चलकर बात करूँगा। पहले मैं ये बता दूँ कि दुनिया ने भारत के इस हमले की मुखालफत की है। 2-3 दिन पहले इंडिया ने दिल्ली में 100 मुल्कों के सिफारतकारों को ब्रीफ किया है कि हम जंग क्यों करने वाले हैं। तो तमाम सिफारतकारों की जो रिपोर्ट है, जो न्यूयॉर्क टाइम्स ने भी छापी है और जो लंदन के जरीद इकोनॉमिस्ट ने भी छापी है, दोनों ने लिखा है कि सिफारतकार भारत की ब्रीफिंग से मुतमईन नहीं हुए और इंडिया की वजारत ख़ारजा ने ब्रीफिंग दी थी और वजारत ख़ारजा के पास कोई सबूत इस बात को साबित करने के लिए मौजूद नहीं था, ना उन्होंने पेश किया कि इस हमले में पाकिस्तान मुलव्वस है। बल्कि इंडिया की वजारत ख़ारजा ने सिर्फ ये कहा कि हमलों का जो पैटर्न है वो ये बताता है कि ये पाकिस्तान से किया गया। अच्छा, अब आलमी बरादरी को शकूक होंगे इस बारे में, वो पाकिस्तान के इतने फेवर में भी नहीं है कि भी पाकिस्तान बरी ज़िम्मा है। वो उनको शक होंगे कि हो सकता है ये हमला पाकिस्तान की मदद से किया गया हो या पाकिस्तान के अंदर कुछ अनासर ने ये कार्रवाई की हो, ये उनके शक हो सकते हैं, बल्कि होंगे, लेकिन वो कन्विंस नहीं हुए और उनका कहना है तमाम सिफारतकारों का कि भारत के पास कोई सबूत नहीं है, कोई ऐसा काबिल कबूल जवाज़ नहीं है जो इस बात पर कायल कर दे कि हाँ ये हमला पाकिस्तान से हुआ। और इस ब्रीफिंग में कुछ सिफारतकारों ने ये बात की और बाकी सब ने तायद की। वो ये कि किसी सबूत की गैर मौजूदगी में पाकिस्तान पर हमला ठीक नहीं होगा। यानी 100 ममालिक ने पाकिस्तान पर भारत के मुजव्वज़ा हमले की मुखालफत कर दी है। ये एक भारत के लिए सेटबैक है। और फिर इस दौरान ये भी हुआ कि अमेरिका ने भारत से रब्ता किया और उसे कहा कि कोई काबिल कबूल हल निकाला जाए, दोनों मुल्क मिलकर काबिल कबूल हल निकाले, हम मदद करने के लिए तैयार हैं। ये वो बात है जो पब्लिक में नहीं की गई, यानी कि इसको नशर नहीं किया गया, लेकिन सिफारती ज़राए से ये बात पाकिस्तान की गवर्नमेंट को भी अमेरिका ने पहुँचा दी कि हम जंग नहीं चाहते, दोनों मुल्क कोई हल निकालें। इसका मतलब ये है कि अमेरिका जंग नहीं चाहता। इसके बावजूद अगर ये मोदी जंग करने का फ़ैसला कर चुका है तो ये बात बड़ी हैरतनाक है। और इस सिलसिले में दूसरी बात यह है कि भारत के वो ख़बरें तो आपने पढ़ ली, सामने आ भी गई कि भारत के रिटायर्ड जर्नैल, दूसरे हल्के, दानश्वर हल्के, कुछ सहाफ़ी, कुछ सिविल सोसाइटी के लोग, इन सब ने मुखालफत की है इस बुनियाद पर कि एक तो कोई ठोस सबूत नहीं है कि हम पाकिस्तान पर हमला करें, और दूसरा उन्होंने भारतीय हुकूमत को डराया है कि पाकिस्तान पर हमले की सूरत में भारत को ज़्यादा कीमत अदा करनी पड़ेगी, बल्कि भारत की मईशत का जनाजा निकल जाएगा, कचूमर निकल जाएगा। और ये तो वो लोग थे जिनकी खबरें छप चुकी हैं, और जिनकी खबरें नहीं छप सकें वो ये हैं कि भारत की वजारत दिफा और इंटेलिजेंस ज़राए ने भारतीय हुकूमत को, मोदी हुकूमत को ये बात कन्वे कर दी है कि पाकिस्तान का सुपर हैंड रहेगा इस जंग में, इसलिए हमें ज़्यादा नुकसान होगा। उनके हवाई जहाज़, मिज़ाइल, रॉकेट टेक्नोलॉजी, सारे मामलात उन्होंने ब्रीफ किए और एक एक हथियार का जिक्र किया कि पाकिस्तान के पास ये चीज़ें हैं जो उसको बरतरी दिलाती हैं। और एक भारतीय अफसर की वीडियो भी लीक हुई जिसमें उसने कहा कि फ़लाँ मामलात में पाकिस्तान हम पर सुपीरियर है, किस तरह हम पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा सकते हैं, उससे ज़्यादा नुकसान वो भारत का कर देगा। लेकिन इन सब के बावजूद अगर मोदी सरकार ये फ़ैसला कर चुकी है कि जंग करेंगे, तो फिर ये वही बात होगी कि तकदीर का लिखा मोदी के हाथों पूरा होगा, ये कहा जा सकता है। क्योंकि बैरूनी दुनिया या अंदरूनी दुनिया दोनों, यानी भारत के अंदर से भी और भारत के बाहर से भी, भारत को इस हमले से बाज रहने को कहा जा रहा है। लेकिन मोदी जो है वो अपने वोटरों को मुतमईन कर रहा है, और बीजेपी, बल्कि ये संघ परिवार सारे का सारा, जिसमें सरफहरिस्त वो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ जो है वो है, इसके अलावा अनगिनत पार्टियाँ हैं संघ परिवार में, कोई
فلانے کی سینا ہے اور کوئی فلانے کی سینا ہے اور فلانے کا دل ہے، اس طرح کے بے شمار تنظیمیں ہیں جن سے مل کر یہ سنگھ پریوار بنتا ہے، اور جس کی یہ بینر آرگنائزیشن ہے RSS یہ ہے۔ ان لوگوں کی طرف سے مطالبہ ہو رہا ہے کہ پاکستان کو سبق سکھایا جائے اور پاکستان کا یہ مسئلہ جو ہے ختم کر دیا جائے، جبکہ خود بھارتی حکومت کو بھی یقین نہیں ہے کہ یہ حملہ پاکستان سے کیا گیا۔ پہلے تو اس حملے کے بارے میں شکوک ہی بہت زیادہ ہیں کہ یہ آخر ہوا اس طرح، کتنی غلطیاں اس میں کی گئی، وہ FIR 10 منٹ کے اندر لکھی گئی، اس دن فوج وہاں سے کیوں نکل گئی، اور مودی نے اپنا دورہ کیوں ملتوی کیا، اور بہت ساری باتیں۔ لیکن اگر یہ حملہ سچ مچ ہوا ہے، ویسے اطلاعات آ رہی ہیں کہ حملہ تو ہوا ہے، اس لیے کہ اس میں ایک غیر مصدقہ خبر، یعنی سرکاری طور پر کسی طرف سے اس کی تصدیق نہیں ہو رہی، لیکن یہ بات بہت پھیلی ہوئی ہے دلی میں اور اسلام آباد کے حلقوں میں کہ اس حملے میں اسرائیل کے کچھ لوگ ہٹ ہوئے ہیں۔ یہ تصدیق نہیں ہو سکی، لیکن یہ بات بھی کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ مودی سرکار جو بہت زیادہ مشتعل ہے، تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ اسے ان کے سامنے پھر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تو پاکستان نے جو تیاری کی ہے وہ بتانے کی ضرورت نہیں، وہ ساری دنیا کو علم ہو چکا ہے کہ پاکستان کی تیاری ہمیشہ سے زیادہ ہے۔ ایک تو وہ عددی تناسب کا جو فرق تھا 65 میں اور 1971 میں، وہ اب دور ہو چکا ہے۔ بہت فرق نہیں، دور نہیں ہو چکا، بہت کم ہو چکا ہے۔ یعنی 1 اور 4 کا مقابلہ تھا 65 میں، 1 اور 3 کا مقابلہ تھا 71 میں، اب 1 اور 2 کا مقابلہ ہے۔ یعنی مجموعی طور پر جو افرادی قوت ہے اور جو ٹینکوں کی تعداد ہے اور جو ہوائی جہازوں کی تعداد ہے، ساری چیزیں ملا کر اگر اوسط نکالا جائے تو انڈیا کے پاس اگر 2 ہیں تو پاکستان کے پاس 1 ہے، یعنی کہ 1 اور 2 کا تناسب ہے، 1 اور 3 کا تناسب اب نہیں رہا۔ اور یہ 1 اور 2 کا تناسب اس لحاظ سے پاکستان کے پلڑے میں زیادہ جھک جاتا ہے کہ ان کی ساری وار مشینری انڈیا کے مقابلے میں بہت ایڈوانس ہے۔ اچھا، اب گلگت آزاد کشمیر پر حملہ کیا جائے گا تو وہ تو پاکستان دفاع کرے گا، لیکن گلگت پر حملہ کیا گیا جس میں PTI کی قیادت بھی ملوث ہے اس سازش میں، اور PTI کا سوشل میڈیا جو بیرون ملک بیٹھا ہوا ہے، ان کے اگر آپ ولاگ سنیں، چاہے وہ شہزاد گل ہو، چاہے وہ شاہین صہبائی ہو، چاہے وہ عمران ریاض ہو، چاہے وہ آفتاب اقبال ہو، چاہے وہ وجاہت خان ہو جو کمور میں گھس کر فلم بناتا تھا، ان سب کے ولاگ میں بھارتی فوج کی تعریفیں، پاکستانی فوج کی مذمت، دونوں آرمی چیفز کا موازنہ، اور پھر یہ دعویٰ کہ یہ حملہ پاکستان ہی نے کرایا۔ مثلا کل ہی میں یہ محیط پیرزادہ کا سن رہا تھا، اس نے کہا کہ یہ جو پاکستان کا ایک بدماش ایلیمنٹ ہے جو حکومت پر قابض رہنے کے لیے سیاسی امور سے توجہ ہٹانے کے لیے بھارت میں اس طرح کے حملے کرا رہا ہے، سیدھی بات اس نے کر دی کہ یہ حملہ پاکستان نے کروایا۔ تو یہ سارا سلسلہ اس پر تو لمبی بات ہو سکتی ہے کہ گلگت پر حملے کا پلان جو ہے اس میں PTI کئی برس سے ملوث ہے، کیونکہ PTI یہ چاہتی ہے، PTI سے مراد PTI کے ووٹر نہیں، PTI کی جو ہارڈ کور ہے، جو ہمیں ان کے سوشل میڈیا سے ٹپکتی ہے، ان کی سوچ وہ صاف ظاہر کرتی ہے کہ ان کا بہت پرانا منصوبہ ہے کہ گلگت پر بھارت قبضہ کر لے تاکہ یہ چین کا پاکستان سے سرحدی رابطہ ختم ہو جائے اور سی پیک نہ رہے، بانس نہ بجے بانسری، اور یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ ہاں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ کنٹرول لائن پر اگرچہ پاکستان دفاع کرے گا خود، لیکن اگر گلگت پر حملہ ہوا تو یہ بھارت کو بھی پتہ ہے کہ یہ چین کے خلاف اعلان جنگ ہوگا، اور چین پھر اپنی ساری تاریخی روایات سے ہٹ کر، اس کی روایات یہ ہیں کہ وہ کسی غیر ملکی جنگ میں ملوث نہیں ہوتا، لیکن اس مرتبہ پھر وہ یہ روایت ٹوٹ سکتی ہے۔ اور اتنا تو آپ نے دیکھا کہ چین کی طرف سے پچھلے کچھ برسوں میں 2 عرصے کہہ لیں، چین نے پاکستان کی فوجی استعداد، ڈیفنس صلاحیتیں بڑھانے کے لیے چین نے اپنا کردار ادا کیا جو اس سے پہلے اس نے ادا نہیں کیا تھا۔ اس طرح کسی ملک کے ڈیفنس کو مضبوط کرنے کا کام چین نے کسی اور ملک کے حوالے سے نہیں کیا۔ تو یہ مسئلہ بڑا خطرناک ہو سکتا ہے۔
اور گلگت کا ایشو یہ بھی ہے کہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان بنی ہے، اس کا جو گلگت میں حصہ ہے اس کے قائدین کے بھارت سے رابطے ہیں۔ یہ بات انٹیلیجنس اداروں کو پتہ ہے، اور وہ اس سے پہلے دھمکی دے چکے ہیں کہ ہم گلگت کو پاکستان سے کاٹ کر بھارت کے ساتھ مل جائیں گے، اور یہ دھمکی ایک جلسہ عام میں دی گئی تھی۔ اب وہی عناصر تحریک تحفظ آئین پاکستان، جس میں کوئی بھی پرو پاکستانی شامل نہیں ہو سکتا، اور آپ نے دیکھ لیا کہ مولانا فضل الرحمان نے صاف انکار کر دیا کہ ہم اس میں نہیں جائیں گے۔ تو خطرہ ظاہر کرنے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایٹمی جنگ ہوگی، اور ایٹمی جنگ میں صرف 15 سیکنڈ کے اندر 15 کروڑ افراد ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ 15 کروڑ ظاہر ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے ہوں گے ان کے اس خیال کے مطابق، اور اس کے بعد کوئی 40-50 ارب کی آبادی جو ہے، 40-50 کروڑ کی آبادی جو ہے دنیا کی، وہ متاثر ہوگی، مریض ہوگی، ان میں کچھ مر جائیں گے، کچھ شیشے سے کر تڑپیں گے۔ لیکن یہ ایک بہت ڈراؤنا اور مہیب تصور ہے۔ میرا نہیں خیال کہ عالمی طاقتیں، جن میں امریکہ بھی شامل ہے، جن میں چین بھی شامل ہے، جن میں برطانیہ، فرانس، جاپان اور آسٹریلیا اور روس بھی شامل ہیں، اور جن میں عرب ممالک بھی شامل ہیں، یہ طاقتور اور اثر و رسوخ رکھنے والے عرب ممالک ایٹمی جنگ تک نوبت آنے دیں گے؟ مجھے تو کسی صورت یہ نہیں لگتا، بلکہ میرا خیال ہے کہ اس جنگ کو رکوانے کی کوشش کی جائے گی۔ اس سے پہلے بھارت کی پوزیشن یہ تھی، بلکہ اب بھی ہے، کہ وہ ڈرا ہوا ہے، اور بہت بری طرح ڈرا ہوا ہے کہ حملہ تو ہم نے کرنا ہے، لیکن حملے کے بعد کیا ہوگا اس کے لیے وہ تیار نہیں۔ انہوں نے سعودی عرب سے اور ایران سے اپیل کی بھارت کی حکومت نے کہ کچھ آپ کر سکتے ہیں تو کریں، پاکستان کو سمجھائیں۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر پاکستان کوئی معذرت کر لے کہ تو پھر ہم جنگ نہیں کریں گے، لیکن دراصل یہ وہ اپنے آپ کو بچانے کی چال تھی۔ لیکن اس دوران بی جے پی اور سنگھ پریوار کی طرف سے مودی پر اتنا زیادہ دباؤ ہے کہ اس نے پھر یہ بظاہر لگتا ہے کہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ حملہ کرے گا، اور پاکستان کی طرف سے یہ جواب آئے گا۔ اس کی تفصیل کا سب کو علم ہے، اور پاکستان نے جو کنٹرول لائن پر جھڑپیں ہوئی ہیں ان میں بھارت کو خاصا نقصان پہنچایا ہے، جس کی تفصیل چونکہ نہ تو حکومت پاکستان نے جاری کی ہے نہ انڈیا نے جاری کی ہے، اس لیے اگر ہم اس کے بارے میں وہ بات کریں گے تو وہ قیاس آرائی گنی جائے گی۔ ناظرین، پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کی ایک شتونگڑی ہے صنم جاوید، اس کو کل گرفتار کر لیا گیا، وہی 9 مئی کے حوالے سے، اور گرفتاری کی وجہ تو ظاہر وہی کیس ہے، لیکن اصل جو کہا جا رہا ہے کہ چکر یہ ہے کہ اس نے اور اس کی بہن فلک جاوید، جو پختونخوا میں چھپی ہوئی ہے، پنجاب چھوڑ کر بھگوڑی ہوئی ہے، ان دونوں نے حالیہ دنوں میں پھر پاکستانی فوج کا مذاق اڑایا، ٹویٹر پر پاکستانی فوج کو گالیاں دی اور انڈیا کے موقف کی تائید کی۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ اب ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ مجھے نہیں پتا، کیونکہ پہلے بھی پکڑا تھا تو انہوں نے چھوڑ دیا تھا، حالانکہ یہ دونوں بہنیں اس قابل نہیں ہے کہ ان سے کوئی رعایت کی جائے۔ یہ شتونگڑیاں ہیں، یہ فتنہ ہیں، یہ پاکستان کی دشمن ہے، پاکستانی فوج کی صرف دشمن نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے وجود کی دشمن ہے، اور یہ وہی ٹولہ ہے جس میں شاندانہ گلزار بھی شامل ہے، جو سر عام یہ کہتی ہیں کہ پاکستان کو ہم نہیں رہنے دیں گے، پاکستان کو توڑ دیں گے اگر عمران خان کو حکومت نہیں دی جاتی۔ تو ایسے ملک دشمن عناصر اگر انڈیا میں ہوں تو وہاں تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے ان کے ساتھ۔ لیکن یہ پاکستان کی ریاست نے کچھ مصلحتوں سے کام لیا، کہیں کچھ لچک سے کام لیا، کہیں کچھ رعایت سے کام لیا، درگزر کیا، سنبھلنے کا موقع دیا، لیکن یہ باز نہیں آ رہی۔ تو اطلاع یہ ہے، میں دعوے سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ اطلاع میری درست ہے، لیکن اطلاع یہ ہے کہ اس مرتبہ شاید ضمانتوں پر رہائی نہ ہو سکے۔ یہ میں نے آپ تک پہنچا دی ہے، میں خود اس بات پر کنونس نہیں ہوں، کیونکہ یہ ان لوگوں کو بار بار پکڑا بھی جاتا ہے، بار بار چھوڑا بھی جاتا ہے۔ خاص طور پر یہ شاندانہ گلزار کو تو پکڑا ہی نہیں گیا، حالانکہ وہ تو سر عام دھمکیاں لگاتی ہے کہ پاکستان کو توڑ دیں گے، عمران خان نہیں تو پاکستان بھی نہیں، یہ اس کا کہنا ہے۔ اس کا مطلب اس کے سوا کیا ہے؟ ناظرین، چلتے چلتے ایک اطلاع، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا نے ایک سروے کرایا نیٹ پر کہ اس جنگ میں آپ پاکستانی فوج کا ساتھ دیں گے یا بھارت کا ساتھ دیں گے، اس طرح کا سوال پوچھا گیا۔ تو ان کا خیال تھا کہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا اگر کوئی اکاؤنٹ ہے تو اس کو فالو کرنے والے، اس کو دیکھنے والے، اس میں پارٹیسپیشن کرنے والے، کوئی میجارٹی کا تعلق اسی پارٹی سے ہوگا۔ تو
تو ان کا خیال تھا کہ ایک ایسا سروے کا نتیجہ آئے گا جس کو دیکھ کر فوج ڈر جائے گی، لیکن ہوا یہ کہ اس سروے میں بھاری اکثریت نے پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان کیا، صرف 15% نے کہا کہ ہم پاکستانی فوج کا ساتھ نہیں دیں گے، بھارت کا ساتھ دیں گے۔ تو اس 15% کو آپ پی ٹی آئی کے ہارڈ کور سمجھ لیں، ان میں بہت سارے اوورسیز بھی ہیں، بہت سارے قادیانی بھی ہیں، دوسرے جو بھی کہہ لیں آپ، تو یہ 15% یہ رہ گئے، باقیوں نے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بہت بڑی دراڑ پڑ گئی ہے، اب ووٹروں کے اندر میجارٹی ووٹروں کی پاکستان کے ساتھ ہے، وہ عمران خان کو بھی کسی دن ڈمپ کر دے گی۔ اب جو بات بتانے والی ہے وہ یہ ہے کہ پھر پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کو اور ان کے اکاؤنٹس ہولڈر کو، جتنے بھی ان کے سینکڑوں بندے ہیں، ان کو سختی سے ہدایت کر دی گئی ہے کہ آئندہ ایسا سروے نہ کیا جائے، کیونکہ اس سے تو ہمارا بیانیہ ختم ہو جائے گا۔ لوگ تو کہیں گے کہ عوام پاکستانی فوج کے حامی ہیں تو ہمارا بیڑا تو بیانیے کا تو بیڑا ہی غرق ہو جائے گا۔ اور ہوتا یہ ہے کہ جب آن لائن سروے ہوتا ہے تو اس کی پھر رزلٹ آپ چھپا نہیں سکتے، یہ کوئی اعلان شدہ ہے نا، اس میں ہر چیز جو ووٹنگ ہو رہی ہے وہ بھی آن لائن ہو رہی ہے۔ اگر بیلٹ پیپر پر سروے کرائیں یا پبلک کے پاس جا کر سروے کریں تو پھر تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ نتیجہ منفی آئے، سروے کا نتیجہ روک لو، تو نیٹ پر ایسا ممکن نہیں۔ تو اب ان کو روک دیا گیا ہے کہ ایسا کوئی سروے اب نہیں کرنا، اس سے تو خان کا جو موقف ہے وہ اس کا دیوالیہ نکل جائے گا۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔